औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरी पहचान, और मेरी पहचान में एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जिस तरह हम मौजू लेकर आते हैं और हमेशा ही ऐसा उन्वान मुंतखब किया जाता है कि जिस पर सैर हासिल गुफ्तगू हो सके, जिससे हम अपनी इस्लाह कर सकें, कुछ सीख सकें और अपना हिस्सा अपनी सोसाइटी को तक पहुंचा सकें कि हम भी कहीं ना कहीं इस्लाही मौज़ूआत के साथ साथ जिस तरह से हमारी मेहमान शख्सियात भी गुफ्तगू फरमाती हैं और मौजू की मुनासबत से हमारी आपकी इस्लाह करती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला बस हमारी इस काविश को ARYQTV की इस काविश को बिलखुसूस अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जनाब, बचपन से सुनते आए हैं और कहा जाता है कि वहम का इलाज तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं। और कभी कभी ऐसा होता है, और अक्सर ही औकात बल्कि ऐसा होता है कि हम कोई ऐसी बात, मिसाल के तौर पर रास्ते से बिल्ली का गुजर जाना, और ख़ास तौर पर काली बिल्ली का, तो वहम का शिकार हो जाते हैं कि भाई अब पता नहीं क्या होगा। अगर कव्वे की आवाज़ हमने सुनी तो हम यकीन कर लेते हैं भाई आज तो कोई ना कोई मेहमान आएगा ही हमारे घर पर। आ जाए तो बिल्कुल उस बात पर यकीन हो जाता है, और नहीं आए तो हम कहते हैं पता नहीं कोई ना कोई मसला। अब ये तमाम चीज़ें जो हमारे माइंड के साथ कनेक्ट होती हैं ख़ास तौर पर, और माइंड सेट जैसा कि सेट हो जाता है, फिर उसको बदलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन नामुमकिन नहीं होता। आज हम बात करेंगे तवहुम परस्ती के हवाले से कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारी सोसाइटी में शामिल हो गई हैं जिनका कहीं दूर दूर तक भी वजूद नहीं है। दीन इस्लाम इस हवाले से क्या तालीमात देता है, दीन इस्लाम की रोशनी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है, सीरत मुबारका है, सीरत तैयबा है, उसकी रोशनी में आज हम जानेंगे कि तवाहुम परस्ती दरअसल है क्या। आज के ऐवान में जो मेहमान शख्सियात हमारे साथ रौनक अफरोज़ हैं और जुदागाना अंदाज़ फ़िक्र है, आप पसंद करते हैं, दिल पर असर करती है बात, और दिल पर जो बात असर करती है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। तो जनाब ऐसी बात है, हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आपको खुशामदीद कहते हैं मेरी पहचान में। बहुत शुक्रिया। उनके साथ जज़ाकल्लाह, उनके साथ जो अगली नशस्त पर शख्सियत रौनक अफरोज़ है ज़रमीना खाकवी, वेलकम करते हैं उन्हें भी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब। खैरियत से हैं ज़रमीना? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम करते हैं आपको भी मेरी पहचान में। आपका तवाहुम परस्ती, आज हम अपनी बहनों के साथ इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इस्लाम में तवाहुम परस्ती की जो मुमानियत है, आप इस पर रोशनी डालिएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ज़ैनब, जो तवाहुम परस्ती पर यकीन रखता है वो तकदीर पर यकीन नहीं रखता। जिस चीज़ का हकीकत में कोई वजूद ना हो उसके वजूद पर यकीन रखना, जिस चीज़ की हकीकत में कोई तासीर ना हो उसकी तासीर पर एतक़ाद रखना तवाहुम परस्ती कहलाती है। तवाहुम परस्त लोग कुछ चीज़ को, कुछ निशानी को, कुछ अलामात को अपने लिए मुबारक समझने लगते हैं। इसी तरह कुछ लोग जो हैं इनको, इन अलामात को अपने लिए बुरा समझने लगते हैं, नहुसत की निशानी समझने लगते हैं। और तवाहुम परस्त लोग जो हैं वो मनफी ख़यालात रखने की वजह से अपना खुशी और सुकून बर्बाद कर देते हैं और मायूसी का शिकार हो जाते हैं। कुरान पाक, इस दीन इस्लाम में तवाहुम परस्ती की कोई गुंजाइश नहीं, और दीन इस्लाम में इसकी सख्ती से मुमानियत की गई है। देखिए, इस्लाम से कल भी ज़ैनब लोग तवाहुम परस्ती का शिकार थे। अरब माशरे में बेटी की पैदाइश को नहुसियत की निशानी समझा जाता था। ज़माने जहालियत में पहले दरवाजे को छोड़कर दूसरे दरवाजे से दाखिल होना बरकत की अलामत समझा जाता था। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हज़रत इब्राहीम का विसाल हुआ तो उस दिन सूरज ग्रहण था, तो लोगों ने उसकी मौत का सबब सूरज ग्रहण को बना लिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने से और ऐसा ख्याल रखने से उनको मना किया, यानी मुमानियत फरमाई इस तवाहुम परस्ती की, और कहा कि कोई पत्थर सिवाय अल्लाह के, कोई दिन, कोई पत्थर, कोई चरिंद परिंद, कोई चाँद सूरज,
انسان کے نفع اور نقصان کا خالق نہیں ہو سکتا. دیکھیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ تم تک جو بھلائی پہنچتی ہے وہ اللہ کی طرف سے پہنچتی ہے, اور تم تک جو برائی پہنچتی ہے اس کی وجہ تمہارے اپنے نفس اور تمہاری بدعمالیاں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے 70,000 افراد ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. یہ نہ جھاڑ پھونک کرتے ہیں, نہ بدشگونی کرتے ہیں, صرف اللہ پر توکل کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے بدفعلی کی وجہ سے کسی کام کو کرنا چھوڑا تو اس نے شرک کیا. تو صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ, اگر کسی سے یہ غلطی سرزد ہو جائے تو اس کا کیا کفارہ ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا کفارہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یوں دعا کر کہ اللہ تیری طرف سے پہنچنے والی خیر اصل خیر ہے, اور تیری طرف سے پہنچنے والی برائی برا شگون ہے. اے میرے رب, تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اور جب بدشگونی کا دل میں خیال آئے تو آپ یہ دعا کریں. دیکھیں دین اسلام دین فطرت ہے. دین اسلام نے ہر سطح پر ہماری رہنمائی فرمائی. اللہ پر یقین, اللہ پر توکل, اللہ پر بھروسے کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ سب کچھ ہے, اللہ ہمارا مالک اور خالق ہے. تو اپنے ذہن, اپنے قلب و ذہن میں یہ بات راسخ کر لیں کہ اللہ ہمارا مالک ہے, اور کسی بھی شے کے بارے میں بدفعلی, نحوست یا توہم پرستی کا نظریہ اسلامی سوچ اور دین اسلام کی تعلیمات کے منافی ہے. تو حقیقت پر یقین رکھیے, جو حقیقت پسند انسان ہوتا ہے تو اس کی منزل قریب ہوتی ہے. اس لیے کہ یقین کی منزل پر ہم نہ ہوتے تو ہم اللہ کو نہ مانتے. ہم یقین کی منزل پر ہیں, ہم ایمان کی منزل پر ہیں, ہم توکل کی منزل پر ہیں کہ تمام پرستیاں بیکار چیزیں ہیں. میرا رب میرا خالق ہے, روشنی کا, موت, زندگی کا, کائنات کی ہر چیز اسی کو مانتی ہے, اسی کو سجدہ بجا لاتی ہے. اے میرے رب, تیرے علاوہ ہمارا کوئی معبود نہیں. اللہ اکبر. بے شک سب کچھ اسی کے اختیار میں ہے. اور جناب شیطان کا کیا کام ہے؟ شیطان کا تو کام ہی ہے کہ آپ کے دل میں, دماغ میں وسوسے ڈالے, آپ کے دل کو برائی کی طرف راغب کرے, اللہ سے دور کرے, کیونکہ اس نے یہ ٹھان لی ہے. لیکن جو اللہ کے نیک بندے ہوں گے وہ شیطان کے وسوسوں میں, اس کے جو برے گمان ہیں اس میں نہیں آئیں گے, اور اللہ پر توکل, اللہ پر یقین رکھیں گے کہ جو اللہ نے ہماری تقدیر میں لکھا ہے, جو ہمارے نصیب میں ہے, وہ ہمیں مل کر رہے گا. زرمینہ آپ کی جانب آؤں گی. اب یہ جو ہم توہم پرستی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, انسانی زندگی پر اس کے جو منفی اثرات ہیں, زرمینہ یہ بتائیے گا کیا منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ پھر وہم, باہر چیز میں وہم بھی بعض لوگوں کو بہت زیادہ ہو جاتا ہے, اس کے نقصانات پر بھی آپ کلام کیجیے گا. سوال تھوڑا سا طویل ہے لیکن میں چاہوں گی کہ تھوڑے نکات آپ ضرور پیش کیجیے گا. وہمی لوگ جو ہو جاتے ہیں زرمینہ, اب وہ دوسروں کو بھی پرابلم میں مبتلا کر رہے ہوتے ہیں, کیا فرمائیں گی؟ دوسروں کو بھی تکلیف کا دوسروں کے لیے باعث بنتے ہیں, فرمائیے گا. بہت شکریہ زینب. توہم پرستی جس کو سپرسٹیشنز بھی کہا جاتا ہے, آج کل معاشرے میں آپ نے بھی آبزرو کیا ہوگا, اس پہ عموماً بات نہیں کی جاتی, لیکن یہ ایسا سبجیکٹ ہے جس پہ بات کرنا نہایت ضروری ہے, کیونکہ یہ گھر گھر کی کہانی ہے, اور میں نے عوام کو نہیں بلکہ خواص کو بھی اس میں مبتلا دیکھا ہے. تو توہم پرستی جس کا ہم جانتے ہیں مطلب ہے بدشگونی کرنا, وہم کرنا, جیسے آپ نے بھی کہا, کسی چیز کو اپنے لیے منحوس کنسیڈر کرنا, اس کو کہا جاتا ہے. اور شریعت مطہرہ میں اس کی منافی کی گئی ہے, مذمت کی گئی ہے, ممانعت کی گئی ہے, ناپسند کیا گیا ہے. پھر عربک میں اس کے لیے جو ورڈز استعمال ہوئے ہیں وہ الطیرہ اور التشاؤم عربی میں اس کے لیے استعمال کیے گئے. آپ اس ورڈ یعنی توہم پرستی پر غور کریں, اس کی ساخت پر, یعنی وہم, کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی اس کی پرستش میں لگے رہنا, تو یہ بڑا عجیب سا ایک لفظ بھی ہے اپنی ساخت کے اعتبار سے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 بار فرمایا الطیرات شرکن, الطیرات شرکن, الطیرات شرکن, کہ یہ شرک ہے. اب آپ کے سوال کی جانب آتے ہیں کہ نقصان انسان خود کیسے اٹھاتا ہے اور دوسروں کو. آپ دیکھیں ایک شخص جو اس میں مبتلا ہو سپرسٹیشنز میں, وہ محو سفر ہے, عازم سفر ہے, سفر پر جا رہا ہے, راستے میں سے کالی بلی کا گزر ہو گیا, اور اگر اس کے ایسے کانسیپٹس ہیں تو وہ وہم کا شکار ہو جائے گا. وہ اپنا سفر یا تو کینسل کر دے گا, اگر جا رہا ہے کوئی ایگریمنٹ ہے بزنس کا, کوئی میٹنگ ہے, تو امپورٹنٹ پوائنٹس اس کے ذہن میں سے نکل جائیں گے, عدم تحفظ کا شکار ہو جائے گا, سیلف کانفیڈنس اس کا لوز ہو جائے گا, اور اپنے کام کو بخوبی پایا تکمیل
تک نہیں لے جا سکے گا. اور ایسے لوگ زینب دیکھا گیا ہے کہ معاشرے میں اپنے لیے بھی تکلیف کا باعث بنتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی, اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھی نا امید ہوتے چلے جاتے ہیں. کتنا بڑا نقصان ہے, کیونکہ مایوسی تو کفر ہے. اور دوسروں کے لیے کیسے نقصان, کیونکہ دوسرے ان کو obviously کہیں گے دل آزاری کا سامان کرنے کی, ظاہر ہے جملے ادا ہو جاتے ہیں کہ آپ نے کیا ہمیں مصیبت میں ڈال رکھا ہے, پریشانی میں. آپ کو بتایا تو ہے, آپ نے ہاتھ دھو لیے ہیں, آپ کا وضو ٹھیک ہے, آپ نے طہارت کر لی ہے, آپ نے دروازے کی کنڈی لگا دی ہے, یا آپ نے دروازہ اچھے سے لاک کر دیا ہے, چولہا بند کر دیا ہے. ایسی ضعیف الاعتقادی کی مثالیں معاشرے میں نظر آتی ہیں, تو پھر وہ دوسروں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بنتے ہیں. اب میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بات کی جائے زینب, تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا کچھ عرصہ پہلے کی جو اس کی ریسرچ ہے, اس کے اکارڈنگ جو وہم اور وسوسہ ہے WHO کے اکارڈنگ, وہ 10 بڑی بیماریوں میں سے قرار دیا گیا ہے. میڈیکل یا سائنٹیفکلی اگر آپ بات کریں تو نیورو ٹرانسمیٹر کیمیکلز جو ہوتے ہیں, جو آپ کے دماغ سے ریلیز ہوتے ہیں, ان کے اپ اینڈ ڈاؤن ہونے کی وجہ سے, اچھے بھی ہوتے ہیں اور وہ برے خیالات بھی لے کر آتے ہیں, تو ان کے اپ اینڈ ڈاؤن ڈس بیلنس ہونے کی وجہ سے انسان وہموں کا اور وسوسوں کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے. اس کی کاؤنسلنگ ضروری ہے, اس کا ٹریٹمنٹ ضروری ہے, تاکہ لوگ خود بھی نقصان سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچا سکیں. لیکن زینب ہمارے معاشرے کا المیہ دیکھیں, اگر اس کا علاج کر بھی لیا جائے تو پھر نیگیٹو تھاٹس, ارے مجھے تو لگا ہے آپ پہ نظر بد کے اثرات ہیں, ارے جادو کے معاملات نظر آ رہے ہیں, ارے آپ سلم ہو رہے ہیں, ارے آپ موٹے ہو رہے ہیں. مطلب اس طرح کے وہموں میں مبتلا کر دیا جاتا ہے, جو آپ نے بھی کہا شیطان کی طرف سے. ان وسوسوں سے بچنا چاہیے اور اللہ کی ذات پہ یقین رکھنا چاہیے, کیونکہ انبیاء کرام نے, اولیاء کاملین نے توہمات کو ختم کیا ہے. محققین نے باقاعدہ اس پہ بکس لکھی ہیں کہ ان کو ختم کیا جانا چاہیے. اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک ریسرچ ہوئی میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے, کیونکہ میں خود بھی سائنس کی اسٹوڈنٹ رہی ہوں, تو انسان جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو اطمینان, خوشی اور اس امن و سکون کی کیفیت میں, کیونکہ جو الفا ویوز ریلیز ہو رہی ہوتی ہیں وہ اپنی پیک پر ہوتی ہیں, تو جب وہ خوشی اور اطمینان میں ہوگا زینب, تبھی تو بینگ اے مومن, بینگ اے مسلم, وہ یقین کی منازل پر فائز ہوگا. اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ کامیاب دین اسلام کی روشنی میں کون ہوا, وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا, اپنے رب کو پہچان لیا, اپنی پہچان اس کو عطا ہو گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور جو لوگ وہموں, وسوسوں کا, بدشگونیوں کا شکار رہیں گے, سپرسٹیشنز کا شکار رہیں گے, تو وہ تو ان کے ارد گرد گھوم رہے ہیں, پھر وہ کامیابی کیسے حاصل کریں گے. اور یہ وہم, وسوسے, یہ سپرسٹیشنز, یہ توہم پرستی ایسی چیز ہے کہ اگر خدا نخواستہ پیک پر ہو کسی کی پرسنالٹی میں, تو انسان کو تباہی کے دہانے پر لے جاتی ہے. صحیح, بالکل صحیح. مزید اس پر کلام کریں گے, حاضر ہوتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری پہچان میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے. آج کا جو جناب عنوان ہے وہ ہے توہم پرستی, اور اس حوالے سے ہماری مہمان شخصیات گفتگو فرما رہی ہیں. جناب بس ہم بارہا یہ بات کرتے ہیں کہ شیطان ہمیں راہ راست سے بھٹکانا چاہتا ہے, بس سیدھی سی بات یہ ہے. جب آپ اس کی چالوں کو سمجھ جائیں تو یقین جانیں کہ اس کے راستے سے ہٹ کر سیدھے راستے پر آ جائیں. یعنی سیدھا راستہ کون سا؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم نفسیاتی طور پر بھی بہت زیادہ چیزوں سے, جو غلط سلط باتیں ہیں دماغ میں, ان سے دور رہیں گے اور سکون والی زندگی گزاریں گے. ڈاکٹر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی یہ بات ہو رہی تھی, کالی بلی راستہ کاٹ جائے تو یہ ہو جاتا ہے, کام بگڑ جاتے ہیں, ڈر بیٹھ جاتا ہے اب کیا ہونے والا ہے, شیشہ ٹوٹ جائے یا کوئی کانچ کی چیز ٹوٹ جائے تو کہتے ہیں مزید اس کو توڑ دو ورنہ اور سارے برتن بہت سارے ٹوٹیں گے. مطلب بے تکی باتیں میں یہ سننے میں آتی ہیں. آپا کیا حقیقت ہے ان باتوں کی, ہماری بہنوں کو ذرا بتائیے. دیکھیے زینب, توہم پرستی کی کوئی حقیقت نہیں. توہم پرستی ہمیں معرفت الہی کی راہ سے ہٹاتی ہے. جب ہمارا یہ ایمان ہوگا, یہ یقین ہوگا کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور ہمارا اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے, تو میرا خیال ہے لوگ توہم پرستی کی راہ سے ہٹ جائیں گے. دیکھیے دین اسلام میں توہم پرستی کی کوئی گنجائش نہیں. پھر بھی لوگ, ہم فی زمانہ دیکھتے ہیں کہ زیادہ تعداد میں لوگ اس کی طرف راغب ہیں, تو اس کی وجہ کم علمی, جہالت اور دینی احکامات سے دوری ہے. پھر بر صغیر پاک و ہند میں مسلمان اور ہندو مل جل رکھتے تھے, مل جل کر رہتے تھے, تو ہندو جو ہیں وہ حد سے زیادہ توہم پرست ہیں اور بہت زیادہ توہم پرستی پر یقین رکھتے تھے, تو کچھ اس کا عنصر ادھر بھی آیا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ فی زمانہ لوگ بات کرتے ہیں کہ بھئی مغرب کے وقت گھر کی لائٹیں
ऑन कर दीजिए, इससे कि बदरूहें घर के अंदर दाखिल ना हों। का बच्चे को नजर बद से बचाने के लिए उसके माथे पर या उसके गाल पर टीका लगा दें। अच्छा, और देखिए ज़ैनब, आपके सीधे हाथ में अगर खुजली हो रही तो आपके पास दौलत आएगी। हाँ, मेरे बहुत दिन से हो रही थी आपको। जी चलें, और अगर आपको हिचकी आ रही तो यकीनन आपको कोई याद कर रहा है। काली बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो यकीनन आपके साथ कुछ होने वाला है। फिर किसी मर्द या औरत का उल्टी या सीधी आंख का फड़कना, आपके साथ जरूर कोई बुरा हादसा होने वाला, तो लोग डर जाते हैं, निकलते हैं। फिर फाल निकालना कि फाल में अगर हाँ गया तो हम फला जगह जाएंगे, ना आया तो हम नहीं जाएंगे। फिर चरपाई पे बैठकर पैर हिलाना, दौलत आपके पास से चली जाएगी। फिर मगरिब और असर की नमाज के वक्त झाड़ू देना, घर में मतलब बेबरकती आती है, रिस्क में बेबरकती आती है। फिर कहते अगर लड़की कोई माइयों बैठती है तो उसको उठाकर जिस लड़की की शादी नहीं हुई उसको बिठा दिया जाता है कि यकीनन इस लड़की की शादी जो है वो इस साल हो जाएगी। फिर देखिए, खाली कैंची चलाने से रिश्ते नाते खत्म हो जाते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं और रिश्तों में, दिलों में बदगुमानियां जो हैं वो पैदा होती हैं। फिर सराने अपने सर के पास छुरी रखकर सोने से बुरे ख्वाबों से निजात मिलती है। तो और ज्यादा डरेगा और छुरी रखकर। आप ये देखिए ज़ैनब, मुझे तो हंसी आती है कि अगर कुत्ते बिल्ली के रोने की आवाजें आ रही हैं तो ये यकीनन नहुसत की निशानी है। हाँ, उसके लिए तो दुआएं बताइए ना, देखिए हमारा अल्लाह हमारा खालिक है। जब हम बीमार होते हैं तो वही हमें शिफा देता है। जब हम पर कोई मुसीबत आती है तो हमारा रब ही उसे दूर करता है। जिसका ये ईमान होगा, ये यकीन होगा कि मेरा रब हर चीज़ का खालिक है, हर काम उसके हुक्म के बगैर पत्ता नहीं हिलता, तो ज़ैनब हम तवाहम परस्ती पर यकीन नहीं करेंगे। हम कहेंगे नहीं भी हमारा अल्लाह हो रहा है हम देखते हैं हमारा। लेकिन हम देखते हैं कि ज़ैनब गैर बाहर के लोगों में भी तवाहम परस्ती। रूस में खाली बाल्टी लेकर जाना बदशगुनी की निशानी समझी जाती है। बरतानिया में अगर चींटियाँ लाइन बनाकर कतार में चल रही हैं तो आज बारिश होगी। फिर देखिए कि आप पुर्तगाल में लोग जो है उल्टा नहीं चलते, कि उल्टा चलना है तो हम बुराइयों का शिकार हो जाएंगे। यानी हर जगह ये लाइलाज बीमारी फैली हुई है। लोग इससे छुटकारा हासिल करना चाह रहे हैं, और जिनका अल्लाह पर कामिल यकीन होता है तो इन चीज़ों की तरफ देखते ही नहीं। मेरे जानने वालों में एक बहुत साहिबा को बहुत हाई शुगर थी। मैंने कहा डॉक्टर को दिखाओ, कि नहीं हमारे रिश्तेदारों ने इस पर जादू कर दिया है। देखिए फौरन डॉक्टर से रुजू करें। आपको कोई परेशानी आ रही है तो फौरन अपने रब के रास्ते को इख्तियार करें। अपने रब कहते हैं ना कि अल्लाह ताला कहता है जब कोई परेशानी हो तो मुझे बताओ। हज़रत अली करम अल्लाह वजह फरमाते हैं कि एक शख्स उनकी खिदमत में हाजिर हुआ और ज़ारो कतार रोने लगा कि मुझे एक शख्स ने बताया कि आज तुम मर जाओगे कुछ चंद घंटों बाद, और मेरे तो छोटे छोटे बच्चे हैं। तो हज़रत अली करम अल्लाह वजह ने कहा कि बैठ जाओ ज़ैनब। वो बैठ गया। देखा कि कुछ देर बाद जिस शख्स ने बताया था उसके मरने की इत्तला आ रही है। देखिए इल्म गैब अल्लाह को पता है, किसी को नहीं पता कि उसकी मौत कब आएगी, उसकी ज़िंदगी कितनी है, उसके यहाँ लड़का होगा लड़की होगा, उसकी किससे शादी हो रही है, आइंदा क्या होने वाला है, कल क्या होने वाला है। तवाहम परस्ती पे मत जाएं, सिर्फ अपने रब पर यकीन रखें। ये बातें सिर्फ हमारे अल्लाह को पता हैं। और जो लोग अल्लाह पर यकीन रखते हैं ज़ैनब, और तवाहम परस्ती पर यकीन नहीं रखते, तो अल्लाह भी उनके रास्तों में आसानियाँ पैदा करता है। और हम अल्लाह पर यकीन रखें। अल्लाह तमाम काम का करने वाला है, वो हमारा खालिक और मालिक है। और तवाहम परस्ती से बचें। इन बातों में कुछ नहीं रखा, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। और देखिए जो लोग तवाहम परस्त होते हैं ना, वो अकायद के भी कमज़ोर होते हैं। जिनका अकीदा कमज़ोर होता है, जो अपनी तकदीर पर यकीन नहीं रखते, तो वो लोग इन बातों में ज़्यादा मुलव्विस होते हैं। ये लाइलाज बीमारी है। अपनी जहन की इस्लाह करें, अपने दिल की इस्लाह करें, अपनी सोच की इस्लाह करें। जितनी जल्दी मुमकिन हो इस बीमारी से छुटकारा हासिल करें। बेशक बेशक। इस्लाम हमें हकीकत पसंदी का दर्स देता है। यानी एक मुसलमान को, अहले ईमान को हकीकत पसंद होना चाहिए। दर हकीकत बात ये है कि जो दुआ है वो तकदीर को बदल देती है। लेकिन ये जो तमाम बातें अभी हम इस प्रोग्राम में कर रहे थे, जैसा कि आपा ने भी कहा कि इन तमाम चीज़ों का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। यकीन की मंजिल
ایک جو اہل ایمان کی منزل ہے وہ یقین کی منزل ہے، یعنی اسلام ہمیں یقین کی منزل پر فائز کرتا ہے۔ زرمینہ سوال آپ سے میرا یہ ہے کہ ان تمام باتوں کے باوجود بھی پھر کیا وجہ ہے کہ مسلمان ہونے کے باوجود بھی ہم توہم پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں؟ آپ اس بات کو کیسے دیکھتی ہیں، فرمائیے گا۔ بہت شکریہ زینب۔ دیکھیں، شیطان کی جانب سے وسوسے ہوتے ہیں، وہم میں انسان کو مبتلا کرتا ہے، اس کو صراط مستقیم سے ہٹانے کے لیے مختلف طریقے اور ہتھ کنڈے یوز کرتا رہتا ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ سے مدد چاہنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور جزا کو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا ہے۔ یہی ایک مومن ہونے کی، ایک مسلمان ہونے کی ایک بہت بڑی نشانی اور بہت بڑا سمبل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ذہن میں اتنے وساوس آتے ہیں کہ جن کو زبان پر لانے میں ہم ہچکچاتے ہیں کہ بڑا یہ سنگین ہو جائے گا، اور اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم آسمان سے زمین پہ گر جائیں۔ اس سے یہ بات ثابت ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا واقعی ایسا ہوتا ہے؟ تو فرماتے ہیں بالکل۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سری ایمان کی نشانی ہے کہ تمہیں ان کا آنا وساوس کا شیطان کی طرف سے، لیکن تمہیں اللہ سے مدد چاہنی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اب دیکھیں کہ اسلام جو ہے کیسا معاشرہ تشکیل دیتا ہے، امانت کا، صداقت کا، یقین کا۔ تو ایک مومن کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین رکھے، لیکن ہمارے معاشرے میں زینب معذرت کے ساتھ بہت سارے ضعیف العقائد لوگ پائے جاتے ہیں جن کو جاب چھن جانے کا وہم ہوتا ہے، رشتہ ختم ہو جانے کا وہم ہوتا ہے، جن کو بیماری آ جانے کا خوف اور وہم ہوتا ہے۔ ایسے ضعیف العقائد لوگ موجود ہیں، تو اللہ کی ذات پر کامل بھروسہ اور یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ پختہ یقین لوہے کی زنجیر کو پاش پاش کر دیتا ہے، اور خام یقین خود بندے کو، کچا جو یقین ہوتا ہے نا، وہ خود بندے کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ آپ دیکھیں ایک انسان کی زندگی میں کس طرح وہ وہموں کا شکار ہوگا کہ اگر اس کو کوئی شخص پسند نہیں ہے، کہیں اختلاف ہو گیا ہے، وہ دماغ کو اپنی سب سے قیمتی شے کو اس شخص کے حوالے کر دے گا، ان سوچوں کی آماجگاہ بنا دے گا، انتقامی جذبات پروان چڑھتے چلے جائیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ دماغ کو لاک کرنا سیکھیں، نیگیٹو باتوں کو ختم کریں، اچھی باتوں کو اپنائیں۔ مومن کو تو یہ زیبا ہی نہیں ہے، اس کی شان کے خلاف ہے کہ وہ سپرسٹیشیس ہو جائے، وہ وہموں اور خدشوں کا شکار ہو جائے۔ اس کو تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اور یقیناً جب وہ ایسا کرے گا تو اس کی سوچ اچھی ہوگی، عمل اچھا ہوگا، اور اس کے گرد یقین کی بہار ہی بہار ہوگی۔ جیسے ہم بات کرتے ہیں اولیاء کاملین کے حوالے سے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ان کو مستقبل کی فکر یا اندیشہ ہے، نہ ماضی کا غم ہے۔ بات کرتے ہیں تو ان کی سیرت پر عمل کرنے کی بھی تو کوشش کرنی چاہیے۔ اب اس کی جو وجوہات ہیں، جیسے علم کی کمی ہے، جہالت ہے، دین سے دوری ہے، یاد الہی سے غفلت ہے، تبھی تو یہ وہمیں اس انسان کو خدشات گھیرے ہوئے۔ علوم دین سے اپنے آپ کو کنیکٹ کر لیں، خیر اور شر کی تمیز آ جائے گی۔ شیطان سے بچنے کے جو وساوس ہیں، جو شیطان کے وساوس آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، ان سے آپ بچنے کے اعمال سیکھ سکیں گے، اچھے اعمال، اللہ تعالیٰ کی یاد میں محو رہنا، کیونکہ شیطان تو انسان کی زندگی میں اتنی مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ کرتا ہے۔ دیکھیں سمندر پہ باقاعدہ کھڑا ہو جاتا ہے اور شخص کو اپنے پاس بٹھاتا ہے، جو میاں بیوی میں اسپیشلی مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ کرواتا ہے، انسان عدم تحفظ کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بدشگونی جو تمہیں کسی چیز کے حوالے سے ہو تو فوراً اس کام کو کر گزرو۔ کیوں کر گزرو؟ کیونکہ جب تم اس کام کو صحیح طور سے پایہ تک میل تک پہنچاؤ گے تو تمہارے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ یہ تو محض خیالات تھے، اور تمہارا یقین اللہ کی ذات پر پختہ ہوتا چلا جائے گا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہمیں اور وسوسے تو شیطان کی جانب سے آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات پر جو کامل بھروسہ ہے، اس کی برکت سے وہ دور بھی ہو جاتے ہیں۔ بینگ اے مومن ہمارا عقیدہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے اچھائیاں ہیں، نیکیاں ہیں، تمام تر خوشیاں ہیں، اور اللہ ہی کارساز ہے، اللہ ہی ہمارا مالک و مولا ہے، اس سارے اختیارات اسی کے پاس ہیں۔ جب ہم وہموں کا شکار ہو جاتے ہیں تو یہ مومن ہونے کی نشانی تو نہیں ہوئی، یہ تو ہمارے اس عقیدے سے ٹکرا رہے ہیں نا، تو ہمیں ان کو پاؤں تلے رون دینا چاہیے، کیونکہ جو ایمان اور یقین اور علم کی کمی ہے، یہ تینوں زینب وہ کمیاں ہیں جنہوں نے سوسائٹی کو آج کل اپنی گرپ میں لیا ہوا ہے، کہ جو آج کل معاشرے کی منظر کشی ہے نا، وہ اسی وجہ سے ہے، کیونکہ علم کی کمی ہے، جہالت کا دور دورہ ہے، دینی تعلیمات سے غفلت ہے۔ ہم سوچیں کہ دین مبین اللہ نے عطا کیا، کتاب ہدایت عطا کی، تفسیر سے پڑھیں، اس کے میسیجز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہموں کا، سپرسٹیشنز کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب ایمان کو صحیح طور سے اپنے رگ و پے میں ہم راسخ کر لیں گے تو ڈیفینیٹلی جو وہموں کے وسوسے ہیں، جو یہ باطل نظریے اور عقائد، ان کا خاتمہ ہوتا چلا جائے گا۔ اور اپنی بات کو یہاں میں مکمل کروں گی کہ جو وبال اور نحوست ہوتی ہے وہ انسان کے گناہوں کی اور اللہ کی نافرمانیوں کی ہوتی ہے، کیونکہ باقی جو اچھائیاں ہیں وہ مومن کے لیے اللہ کی طرف سے خیر ہی خیر ہے۔ سبحان اللہ۔
प्रोग्राम में इस वक्त एक वक्फे का वक्त हुआ है, हाजिर होते हैं इस मुख्तसर से वक्फे के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वक्फे के बाद एक मरतबा फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। जनाब, तवाहुम परस्ती आज का हमारा उन्वान है, और अब तक की जो गुफ्तगू से मेरी नाक़िस अक़ल में जो बात समझ में आई है, जनाब, वसवसे इंसान के जहन में आते हैं, उसके दिल में अगर शैतान वसवसे डालता है तो सबसे पहले मैं ये इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि बस उन चीज़ों को झटक कर आगे बढ़ना है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कुल, जैसे कि बार बार बात हो रही है, अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर भरोसा, और उसके बाद अपनी मेहनत करनी है किसी भी बात के काम को हासिल करने के लिए, या किसी भी मकसद को हासिल करने के लिए, किसी भी मोटिव के लिए आप निकल रहे हैं तो अपनी एनर्जी भी आपने उसी तरह से देनी है, और इस बात का यकीन कर लेना है कि अगर अल्लाह ने आपके लिए जो कुछ लिखा है वो यकीनन आपकी भलाई के लिए होगा। जनाब, आगे बढ़ते हैं। हम बार बार ये लफ्ज़ जो वहम है इसको इस्तेमाल कर चुके हैं। आपा हमारे साथ मौजूद हैं, यानी डॉक्टर नाहिद अबरार साहिबा मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, आप ये इरशाद फरमा दीजिए कि ये वहम जो हम बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं, ये वहम क्या है, इसकी हकीकत है क्या दरअसल? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों, बदशगुनी से बचो, बदशगुनी शिर्क है। हर इंसान के दिल में कोई ना कोई वहम होता है, मगर अल्लाह पर तवक्कुल इसे दूर कर देता है। शुबा करना, गुमान करना, किसी चीज़ के बारे में गलत ख्यालात का दिल में आना वहम कहलाता है। ये एक ऐसे लाइलाज गैर यकीनी अकाइद का नाम है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। बाज़ लोग ज़ैनब तहारत और पाकीज़गी के सिलसिले में वहम का शिकार होते हैं, बार बार वज़ू करते हैं, फिर नमाज, अरे हम पाक नहीं है, अरे भाई आप क्यों नहीं पाक हैं, अपने जहन की इस्लाह करें। फिर इसके बाद कुछ लोग नमाज पढ़ते हैं, फिर वज़ू नमाज की नियत तोड़ के दोबारा पढ़ना शुरू करते हैं, नहीं हम फ़लाँ आयत भूल गए थे, अरे भाई हम सही तरीके से नमाज अदा नहीं कर रहे। अपने दिल की कैफियत की इस्लाह करें। जब आपका दिल की कैफियत सही होगी तो आप हर चीज़ प्रॉपर अंदाज में करें। अगर वहम का शिकार होता ज़ैनब, वो किसी बीमारी का सुन ले तो वहम का शिकार होता, ज़रा सी बात पे घर में वावेला मचा लेता है कि अब ये बीमारी हमें हो गई है या हमें होने वाली है और हमारे लिए फ़ौरन डॉक्टर से रुजू किया जाए। तो बदगुमानी जो है वो वहम की सीढ़ी है। वहम जो है इंसान को शिर्क की तरफ ले जाता है। इंसान कभी ऐसा होता है कि ज़ैनब किसी काम का इरादा करता है, वो काम फ़ौरन हो जाता है, ये अल्लाह का कानून है। लेकिन वहम इंसान के अंदर शक पैदा करता है, और वहम शक से दूर रहकर इंसान को वहम का दरवाज़ा बंद कर देना चाहिए। देखिए, जो शख्स 11 मरतबा इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर पढ़ेगा तो वहम का दरवाज़ा उस पर बंद हो जाएगा। देखिए, ये एक नफ्सियाती लाइलाज बीमारी है जो उम्र के इब्तिदाई हिस्से में शुरू होती है। इसमें पहले ख्यालात बनते हैं, फिर ये अपनी जड़ें मजबूत से मजबूत करते जाता है कि इससे छुटकारा हासिल करना नामुमकिन हो जाता है। फिर इंसान की बहुत सी नफ्सियाती बीमारियां हो जाती हैं, जिस्मानी बीमारियां हो जाती हैं, वो माजूरी का शिकार हो जाता है। इससे छुटकारा हासिल करना बहुत ज़रूरी है। फिर देखिए, वहम में होता है हम तो फलां शख्स से पूछ कर रहे हैं हमारा ये काम हो जाएगा, और हमारा ये काम अब हो जाएगा। अरे मिन जानिब अल्लाह, अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता, और अल्लाह जिस काम को कुन कहता है तो वो फौरन हो जाता है। लोगों का यकीन इस बात पर होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी नजूमी के पास गया और उससे अपने दिल का हाल कहा और उसकी बात पर यकीन किया, 40 दिन तक उसकी नमाज कबूल नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज से फारिग हुए, ज़ैनब तो सहाबा इकराम के साथ बैठे हुए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे कुछ बंदे ईमान की हालत में उठेंगे, कुछ बंदे कुफ्र की हालत में उठेंगे। तो लोगों ने कहा कि या रसूल अल्लाह, इसका क्या मतलब है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ये कहेगा कि बारिश अल्लाह के हुक्म से हुई हो तो वो ईमान की हालत में उठेगा, और जो शख्स ये कहेगा कि फलां बुर्ज की वजह से बारिश हुई है तो वो कुफ्र की हालत में उठेगा। तो लिल्लाह वहम से दूर रहिए। खैर और शर में फ़र्क करना सीखें, सच और झूठ में फ़र्क करना सीखें, और इस बात पर कामिल यकीन रखें कि अल्लाह
ہمارا خالق و مالک ہے، اس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے. ہماری موت، زندگی، خوشی، غم، اولاد، ترقی، تنزلی سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے. جسے چاہتا ہے وہ بے حساب نوازتا ہے، اور جسے چاہتا ہے اس کی مرضی. کسی کو بیٹا بھی دیتا ہے، بیٹیاں بھی دیتا ہے، کسی کو کچھ بھی نہیں دیتا. لیکن اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے کہ میرے رب اس میں بھی تیری کوئی مصلحت ہوگی. ہو سکتا ہے کہ اگر تم نے کسی چیز سے ہمیں محروم کیا، آئندہ ہمیں اس سے بڑھ کر تو چیزیں عطا فرما، اس لیے کہ تو اس کائنات کا مالک ہے. بے شک اللہ کی تقسیم ہے نا، اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جائیں گے تو پھر یہ جو چیزیں ہمارے دماغ میں، ہمارے مائنڈ میں چلتی رہتی ہے نا، اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نجات مل جائے گی، اور آپ بہت پرسکون زندگی انشاءاللہ گزاریں گے. بس اللہ پر توکل اور اللہ کی تقسیم پر، کہتے ہیں راضی برضا ہو جائیے. اب بار بار بات ہوئی کہ کچھ لوگوں کی عادت ہو جاتی ہے یا اس وہم میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ابھی آپ نے ہاتھ دھوئے تو ہاتھ صاف نہیں ہوئے، پھر دوبارہ دھو لیتے ہیں. بہت سے لوگ بار بار لاک کرتے ہیں گھر کو تو واپس آ کر دوبارہ چیک کرتے ہیں. یہ بھی معاملات ہم نے دیکھے ہیں. اور خاص طور پر وضو کے حوالے سے بھی جیسا بھی بات ہوئی، اگر وضو کر لیا ہے تو ہم پھر گمان ہوتا ہے کہ ٹھیک طریقے سے نہیں کیا، دوبارہ آ کر وضو کیا جاتا ہے. یعنی بہت ساری ایسی چیزیں مائنڈ میں چلتی رہتی ہیں کہ جس سے کوئی کام آپ ایک مرتبہ کریں تو اس سے تشفی نہیں ہوتی، آپ کی تسلی نہیں ہوتی. اب یہ تشفی اور یہ تسلی کیسے ہوگی؟ میں زرمینہ یہ تمام باتیں آپ کے جانب لے کر آؤں گی. یہ جو مسائل ہیں انسان کے، کچھ تو نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں اور کچھ شیطان کے بہکاوے میں بھی لوگ آ جاتے ہیں. سوال ان تمام لب لباب کا جو گفتگو کا ہے، کیسے نمٹا جائے ان سے؟ فرمائیے. بالکل زینب، آپ نے بہت ہی مشکل اور بہت ہی عمدہ سوال کیا ہے. آپ دیکھیں کچھ لوگ کہتے ہیں کالی بلی راستے سے گزر گئی، تو اب دیکھیں کالی بلی کا آپ کے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ تو بیچاری اپنے کام سے جا رہی ہے، اسے جانے دینا چاہیے. بھوک لگی ہوگی، کچھ کھانے پینے جا رہی ہوگی. آپ پازیٹیو سوچیں، دماغ میں نیگیٹیوٹی کو نکالیں. ایگزیکٹلی زینب. تو ہاتھوں کے دھونے کی آپ نے بات کی، بالکل میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو صابن اپنی پاکٹ میں لے کر پھر رہے ہوتے ہیں، اپنے پرس میں لے کر پھر رہے ہوتے ہیں، بار بار ہاتھوں کو دھوتے ہیں. اور زینب اللہ معاف کرے، اتنا زیادہ ہاتھوں کو واش کرتے ہیں کہ سکن تک اترنے کا خدشہ ہوتا ہے. اس حد تک سینسیٹیو معاملہ ہے یہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے. اس سلسلے میں ضروری یہ ہے، میں پھر کہوں گی دین اسلام سے کنیکٹ ہو جائیں، دینی علوم کو حاصل کریں. مفتی اکمل صاحب کی اتنی زبردست بکس ہیں فقہی معاملات کے حوالے سے، ان کو ہم سب کو چاہیے کہ ہم اسٹڈی کریں تاکہ ہمیں وضو کے مسائل پتہ ہوں، طہارت کے، غسل کے. جب یہ احکامات جان لیں گے تو ہم مطمئن ہو جائیں گے، اور پھر ہمیں مطمئن ہو بھی جانا چاہیے. پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین اور بھروسہ رکھنا چاہیے کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہو و مولانا، کہ جو تم تک مصیبت پہنچتی ہے وہ پہنچ ہی نہیں سکتی جب تک اللہ نہ چاہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارا کارساز ہے. اور بینگ اے مسلم ہمارا یہ عقیدہ ہے. تو ان باطل نظریات جو دیگر عواموں کے، ان سے دور جانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کہ جو اللہ تعالیٰ پہ توکل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو کافی ہو جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کریں، اپنے دن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے ذکر سے کریں، اللہ تعالیٰ کی یاد سے کریں، تاکہ دن بھر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حصار میں آ جائے. اللہ نے ہمیں صدقہ کا حکم دیا، خیرات کا حکم دیا، والدین کے ادب کا حکم دیا، رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا، انفاق فی سبیل اللہ کا حکم دیا. جب یہ ساری چیزیں کریں گے، اللہ کے ذکر میں محو رہیں گے، اپنا انالیسس کریں گے، اپنا محاسبہ کریں گے کہ آج ہم نے کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کی، حق تلفی تو نہیں کی، تلاوت کلام مجید تو کی ہے، نماز پڑھی ہے، کوئی نیکی کی ہے، کل میں اس سے زیادہ اچھا کرنے کی کوشش کروں گا. تو جب آپ اس چیز میں آ جائیں گے تو اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی یاد میں اور اس کے ذکر میں سکون ہے. اور دینی تعلیمات سے جڑنا، کیونکہ دینی تعلیمات مصفہ ہیں اور ان تمام سپرسٹیشن سے مبرہ ہیں، خالی ہیں، اس لیے کیونکہ اس دین اسلام میں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان سے جڑنا ضروری ہے. فیملی میں جو رسومات رائج ہو جاتی ہیں، نیگیٹیوٹی کے حوالے سے تھرو آؤٹ دا پروگرام بات کی گئی، اور یہ جو وہم اور وسوسوں کا شکار ہو جانا ہے، فیملی میں لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں زینب کہ آپ اس کے حوالے سے بتائیے. آپ معذرت کے ساتھ کچھ لوگوں کی بات کر رہی ہوں، ساری عمر دین کا نالج حاصل نہیں کیا ہوتا، جب وہ بڑھاپے میں آتے ہیں تو داڑھی رکھ لیتے ہیں، پھر معتبر کنسیڈر کیے جاتے ہیں، ان سے پوچھا جائے اور وہ مسائل کے جواب پتہ بھی نہیں ہے، پھر بھی بتا رہے ہوتے ہیں زینب. یہ بری بات ہے. اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ بتائیے کہ مجھے اس حوالے سے نالج نہیں ہے، آپ کسی مستند
स्कॉलर से रुजू करें। और इन्नमल इल्मु बित्ताल्लुम, इल्म वो होता है जो सीखने से आता है, बेशक। आप सुनने से वो नहीं गेन कर सकते। किसी ने सुनी सुनाई बात कह दी, तो दीनी तालीमात से कनेक्ट होना ज़रूरी है। तीसरे कलमे का विर्द किया जाना चाहिए, आउज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, कसरत से पढ़ना चाहिए। और मैंने ये भी सुना मुस्तनदुल महकराम से कि 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना चाहिए। अगर कोई वसवसा आ रहा है सही। उसको बार बार झटकने के लिए ये काफ़ी है। पानी पिएं, खुद को रिलैक्स रखें, नेकी करें, जिक्र में महव रहें। जब आप ऐसी चीज़ों में होंगे तो शैतान का जो मकसद है वो फौत हो जाएगा। वो कहेगा इसकी तो नेकियां बढ़ती चली जा रही हैं, इसके तो गुनाह कम होते चले जा रहे हैं, इसकी तो बुराइयां खत्म होती चली जा रही हैं, उसका मकसद फौत हो जाएगा। वो आपको बहकाने से बाज आ जाएगा और आप अल्लाह ताला की रहमतों के हिसार में आ जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और हमें दुआएं भी तालीमात की गई हैं, उन दुआओं का विर्द रखिए, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िए। बहुत सारी जो दीन इस्लाम से बार बार बात हुई ना कि आप जब कनेक्ट हो जाएंगे तो यकीनी तौर पर आपको इत्मीनान क़ल्ब हासिल होगा और फिर शैतान के वसवसे आप पर काम नहीं करेंगे। जनाब आप हमारे साथ मौजूद रहीं। डॉक्टर नाहिद अबरार साहिबा, डॉक्टर साहिबा आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाई हैं। ज़रमीना खातवी साहिबा आप तशरीफ़ लाई, बहुत अच्छी गुफ्तगू दोनों ही की जानिब से हुई। अल्लाह मुझे, आपको, हम सब को, सुनने वाली बहनों को, सबको अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सबसे बस एक मेन बात यह है कि जहन को जब आप पॉजिटिव वे में मसरूफ़ रखेंगे, खाली दिमाग शैतान का घर है और जब शैतान घर कर लेगा तो ये तमाम बातें आपके जहन में आएंगी। पॉजिटिव रहिए, अपने जहन को, अपने आप को मसरूफ़ रहिए ताकि ये जो वसवसे आपके जहन में आते हैं इनके लिए वक्त ही ना मिले, वसवसों को भी वक्त ना मिले आप तक पहुंचने का। तो इतना अपने आप को अच्छे कामों में मसरूफ़ रखिए। अल्लाह मुझे, आपको, हम सबको अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।